हेलो अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं बात करूंगी मोहब्बत के बारे में। मोहब्बत क्या है, जितना मुझसे इस चीज़ के बारे में हो सका मैं आपको उसके बारे में पढ़ के बाकायदा बताऊंगी भी। और पहले तो मैं ये कहूँगी कि ऐसे लोग जो मोहब्बत के बड़े बड़े दावे तो करते हैं, वादे तो करते हैं, मगर उनको पूरा करने की उनमें सलाहियत नहीं होती, उनमें काबिलियत नहीं होती। तो ऐसे लोगों से तो बिल्कुल दूर रहना चाहिए कि एक तो वो जान के लिए जो है, ज़िंदगी के लिए बहुत ख़तरनाक साबित हो जाते हैं, क्योंकि हम लोग ये समझते रहते हैं कि वो हमसे मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं। तो और फिर हम भी बदले में ऐसा करने लगते हैं, उनको बदले में प्यार देने लगते हैं। लेकिन पता है फिर बाद में ये चलता है कि वो तो अपने ही जान के दुश्मन हैं, अपने साथ ही इतनी ज़्यादतियाँ कर रहे हैं, तो फिर वो दूसरे के साथ क्या मोहब्बत करेंगे। मोहब्बत तो एक सबसे पाकीज़ा चीज़ है, जो सबसे पहले तो अल्लाह की ज़ात से होती है। मोहब्बत से असल मोहब्बत या इश्क जो है वो अल्लाह की ज़ात से होती है। तो अगर बंदा एक दूसरे बंदे से ये दावा कर देता है कि वो इश्क करता है, मोहब्बत करता है, तो मैं अपने इस नज़रिए से कहती हूँ कि मेरा ख्याल ऐसा नहीं है कि एक बंदा दूसरे बंदे से मोहब्बत करता होगा, इश्क करता होगा। तो क्योंकि जब एक मोहब्बत जो है वो एक से दूसरे बंदे से की जाती है, तो फिर वो सारी की सारी जितनी अपनी ख्वाहिशात है वो अंदर मान लेता है, ताकि मेरी मोहब्बत जो है वो खुश रहे, मेरी मोहब्बत को किसी भी किस्म की कोई तकलीफ ना हो मेरी वजह से। या जो इंसान मोहब्बत कर रहा है या मोहब्बत के दावे कर रहा है, फिर वो ये सोचता है कि मेरी वजह से ऐसे शख्स को तकलीफ ना हो जिससे मैं मोहब्बत करता हूँ या करती हूँ। फिर जब अगर देखा जाए कि वो शख्स जो मोहब्बत के दावे कर रहा है और वही शख्स को तकलीफ दे रहा है, अजियत दे रहा है, यानी कि एक लिहाज से जिल्लत दे रहा है, तो ये मोहब्बत नहीं है। ये शायद उसकी बहुत, ये उस शख्स की जो ये कहता है कि वो मोहब्बत में गिरफ्तार है, ये उस शख्स की बहुत बड़ी गलत फहमी है। मोहब्बत जब हो जाती है तो मोहब्बत सिर्फ देने का नाम है, इसमें खुशी देने का नाम है, दुनिया की दुनिया के सामने इज्जत देने का नाम है। और फिर इसमें बहुत ऐसी चीज़ें आ जाती हैं कि उसमें मोहब्बत में शामिल होती हैं जिसमें सुकून है, और बहुत ऐसी चीज़ें हैं जैसे इज्जत देना। तो ये ऐसे दावे हैं। मैं सबसे पहले इन आज के नौजवानों से ये कहना चाहती हूँ, खुदारा इस प्यार और मोहब्बत से दूर रहें, क्योंकि इसमें सिर्फ और सिर्फ आप को एक, मैं कहती हूँ कि ये बात जो है बहुत मुश्किल है आजकल के दौर में ये जानना कि कौन वाकई में सच्ची मोहब्बत करता है और कौन जो है वो एक ड्रामा बाजी है। ऐसा ही मैं कहूँगी इस चीज़ को। तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि न्यू जितने भी जनरेशन है उनसे कि इस मामला से दूर रहें। ये मेरी अपनी राय है। तो बाकी तो मैं कुछ नहीं कह सकती हूँ, किसी पे अपनी बात मुसल्लत नहीं कर सकती हूँ। तो इस बारे में मैं कुछ आपको पढ़ के भी बताऊंगी। मैं तो कोई इस्लामी स्कॉलर भी नहीं हूँ, तो मैं इस्लामी बात अगर करती हूँ तो उसमें कोई गलती हो जाए तो माफ़ी की तलबगार हूँ। तो अब वो मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ जो हज़रत रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया। एक शख्स अपनी बीवी को लेकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में आया और दस्ते अदब को जोड़कर अर्ज़ करने लगा कि मेरी बीवी है, मैं इसे बेपनाह प्यार करता हूँ, मोहब्बत करता हूँ, लेकिन ये मेरी बात नहीं मानती। मैं इससे जो हुक्म देता हूँ वो तस्लीम नहीं करती। इसके बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए शख्स,
کون کہتا ہے کہ تم اس سے محبت کرتے ہو؟ اس شخص نے کہا، میں محبت کرتا ہوں، اس کا گواہ میں خود ہوں۔ اس بات پہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، محبت اور پسند میں فرق ہے۔ جو انسان اپنے آپ سے محبت کرتا ہے وہ چیزوں کو پسند کرتا ہے، اور پسند کرنے کے بعد یہ چاہتا ہے کہ مجھے پسند آنے والی چیز میرے حکم کو تسلیم کرے، میری بات کو مانے۔ لیکن جہاں محبت ہوتی ہے، عشق ہوتا ہے، پیار ہوتا ہے، وہاں انسان اپنی مرضی کو پست اور اپنی وجود کو خم کر دیتا ہے۔ محبت کی سب سے عظیم دلیل سجدہ ہے۔ جھکنے کو محبت کہتے ہیں۔ خود کو فنا کر کے اپنے محبوب کی رضا تسلیم کرنے کو محبت کہتے ہیں۔ اپنی خوشی کو قربان کر کے اس کی خوشی میں خوش ہونے کو محبت کہتے ہیں۔ جہاں پہ ہمیں محبت کی اتنی بڑی مثال ملتی ہے، تو پھر یہ آج کل کے بڑے بڑے دعوے محبتوں کے کرنے والے، تو پھر یہ سراسر زیادتی ہے، یہ سراسر ظلم ہے۔ محبت کے اصل معنی ہم جانے بنا ہی یہ کہہ دیتے ہیں کہ محبت اور عشق انسان سے اظہار کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد جو وعدے اور جو وعدوں کے بعد جھوٹے وعدے کرنا اور اس پہ عمل نہ کرنا، تو یہ سراسر زیادتی ہے۔ پھر اس بات میں ایک اور کہنا چاہوں گی کہ محبت کیوں ہوتی ہے، محبت ہونے کی وجہ کیا ہے؟ تو اس میں یہ کہنا چاہوں گی، اس پہ بھی میں آپ کو پڑھ کے بتانا چاہتی ہوں۔ جیسے کہ محبت ہو جانے کی وجہ کیوں ہوتی ہے، تو اس پہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر انسان کے اندر اللہ کی کوئی نہ کوئی صفت ضرور موجود ہوتی ہے۔ کوئی رحم دل ہوتا ہے، کوئی عادل ہوتا ہے، کوئی سخی ہوتا ہے، اور کوئی شجاع ہوتا ہے۔ جب انسان اپنے اندر پائے جانے والے اوصاف کی خوشبو کسی دوسرے میں محسوس کرتا ہے تو اس کی طرف مائل ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور اس سے بات کرنا اور اس سے دیکھنا اور اس سے ملنا اسے اچھا لگتا ہے۔ اسے یہ لگتا ہے کہ یہ میرا ہے اور میں اس کا ہوں۔ دراصل وہ خود میں اور اس کو اپنے آپ میں دیکھتا ہے، اور ہر جگہ اس کی کمی کو محسوس کرتا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ ہر پل وہ مجھ سے راضی رہے، اور اسی حقیقت کو زمانے والے عشق کہتے ہیں۔ کوئی مخلوق سے عشق کرتا ہے، کوئی خدا سے عشق کرتا ہے۔ تو میں یہ کہنا چاہتی تھی، میرے سنانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ عشق اور محبت کبھی دکھ نہیں دیتے، عشق اور محبت کبھی کسی کو برباد نہیں کرتے۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ جو اللہ سے عشق کرتا ہے وہ اپنے بندے سے سچی محبت کرنے کا بھی دعویٰ کرتا ہے، تو پھر اس پہ عمل بھی کرتا ہے، اور اگر اللہ کے حکم پہ یا اللہ سے کی حکم پہ نہیں چلتا، پھر اس بندے پہ انسان کیسے یقین کر سکتا ہے کہ وہ انسان سے محبت کر سکتا ہے؟ تو محبت کوئی مذاق نہیں ہے، محبت کوئی کھیل نہیں ہے۔ جو انسان اپنے پہ اتنا طاری کر لیتا ہے کہ اس کے غم، ایک محبت کے غم میں خود کو برباد کر لیتا ہے، خود کو تباہ کر لیتا ہے، یہ سوچے سمجھے کہ جس نے ہمیں پیدا کیا، یہ ہماری جان، ہماری زندگی اس کی دی ہوئی امانت ہے، تو پہلے ہمیں اس کی عشق میں جو ہے ہمیں چلنا چاہیے۔ جو اللہ نے ہمیں بتایا، جو عبادت کے بارے میں بتایا، ہمیں پہلے اللہ کی عشق میں جو ہے وہ اپنے آپ کو آگے لانا چاہیے۔ دنیا کی محبت
صرف اور صرف ایک دکھاوا ہے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ بالکل محبت کرنے والے ہیں اس دنیا میں جو سچی محبت کرتے ہیں، میں اس چیز سے یہ نہیں کہتی ہوں کہ نہیں ہے، بالکل ایسے لوگ ہیں جو دنیا میں سچی محبت بھی انسان سے کرتے ہیں۔ جو لوگ اللہ سے سچی محبت کرتے ہیں بے شک وہ انسان سے بھی سچی محبت کرتے ہیں، تو ایسے لوگ بالکل ہیں۔ اور پھر جب ایسے لوگ ہوتے ہیں جو سچی محبت کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، وہ کبھی بھی کسی ایسے انسان کو نقصان نہیں پہنچاتے، ایسے انسان کو ذلیل اور رسوا نہیں کرتے جو محبت کا دعویٰ کرتے ہیں۔ تو میں یہی کہوں گی کہ اگر آپ کسی سے محبت کرتے ہیں، خدا را ان کی عزت کو سب سے پہلے اپنی نظر میں رکھیں، کیونکہ عزت سب سے میں کیا کہوں کہ سب سے اہم چیز ہے۔ عزت انسان کی جو ہے وہ سب سے پہلے آتی ہے۔ تو جو انسان آپ کی عزت نہ رکھ سکے، آپ کا خیال نہ رکھ سکے، وہ انسان کسی سے بھی محبت کرنے کے قابل نہیں ہے۔ تو اور ایسے اگر خوش نصیب لوگ ہیں تو پھر وہ ان کے کیا ہی کہنے ہیں کہ وہ خوش نصیب ہیں ایسے لوگ جن کو ایسی سچی محبت ملتی ہے۔ تو بس میں اتنا ہی کہوں گی، اور سب سے پہلے تو اللہ کے عشق میں جانا چاہیے ہمیں بس، اور اپنا خیال رکھیے گا، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ